أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. کاش تم اس حالت کو دیکھ سکتے جبکہ فرشتے مقتول کافروں کی روحیں قبض کر رہے تھے، وہ ان کے چہروں اور ان کے کلہوں پر ضربے لگاتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے، لو اب جلنے کی سزا بھگتو. And if you could but see when the angels take the souls of those who disbelieved, they are striking their faces and their backs and saying, taste the punishment of the burning fire.